اتحاد ملازمین وی وانٹ جسٹس وی وانٹ جسٹس ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہم کیا چاہتے ہیں انصاف کے آگے جھکنا پڑے گا ہم کیا چاہتے ہیں انصاف کارے مند پریزیڈنٹ پی ایچ ایسوسیشن مینڈر آج ہماری یہ میٹنگ تھی یہ میٹنگ ہم نے رکھی تھی کہ اپنے ساتھیوں سے ہم اکٹھے ہو کے پی ایچ ای آفس میں ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہمارے ساتھ جو یہ ناانصافی ہو رہی ہے پچھلے 20 اور 25 سال سے جس میں ہمارے ہم ایز اے ڈیلی ویزر کام کر رہے ہیں اس ڈپارٹمنٹ میں اپنا پوری لائف جو ہے اس ڈپارٹمنٹ کو دے دی اور ایڈمنسٹریشن نے اور ڈپارٹمنٹ اور گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ بار بار یہ وعدہ کیا تھا کہ آپ کو ریگلائز کیا جائے گا گورنمنٹ جب یو ٹی تھی یو ٹی سے پہلے بھی ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا جب یو ٹی بنی تو تب یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ آپ کو منیمم ویجز ایکٹ دیا جائے گا ریگلائز کیا جائے گا لیکن ہمارے ساتھ ہر بار دھوکے پہ دھوکا ہوا اور اس بار ہماری جو جموں کی لیڈرشپ ہے ان نے 72 گھنٹے کی ایک کال دی ہے جو 24 فروری کو صبح 8 بجے سے شروع ہو رہی ہے تو ہم نے بھی آج یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم بھی اس اسٹرائک کو سمرتھن کرتے ہیں اور ہم بھی اسٹرائک پہ جائیں گے کیونکہ ہمارے جو 20-25 سال سے ہم نے اپنی پوری لائف اس ڈپارٹمنٹ کو دی ہے لیکن آج تک ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوا لیکن آج بھی ہم آپ کے مادھیم سے ایڈمنسٹریشن کو ایل جی سرکار کو ایل جی ایڈمنسٹریشن کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ٹائم رہتے اگر 24 تاریخ صبح 8 بجے سے پہلے ہمارا کوئی مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ہم اپنی اسٹرائک واپس لے لیں گے ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہماری وجہ سے ڈپارٹمنٹ کو پرابلم ہو یا لوگ سفر ہوں یا ایڈمنسٹریشن کو کوئی پرابلم ہو ہم آج بھی کام کرنا چاہتے ہیں جیسے ہم پہلے کام کرنا چاہتے کر رہے تھے آج بھی کام کریں گے لیکن ہمارا یہ مسئلہ جو ہمارا پینڈنگ ڈیمانڈ یہ ہے ہمیں ریگولائز پالیسی دی جائے ہماری منیمم ویجز ایکٹ لاگو کیا جائے اور ہماری پینڈنگ ویجز جو پچھلے 3-4 سالوں کی ہے وہ پینڈنگ ویجز دی جائے اتحاد ملازمین وی وانٹ جسٹس وی وانٹ جسٹس ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہم کیا چاہتے ہیں انصاف انصاف کے آگے جھکنا پڑے گا اتحاد ملازمین زندہ باد